الله الرحمن الرحيم. ويسر لي أمري واحلل عقدة من لساني يفقهوا قولي. اچھا یہاں پہ دیکھیے گا, کل ہم نے پڑھا تھا, ہماری یہ فرسٹ تھری گردانیں ہو چکی تھیں اور پھر ہم نے لاسٹ فائیو پڑھی تھی, ایک دو تین اور یہ چار اور یہ پانچ. فعلہ اسے ایک مرد نے کیا, فعلہ سے جب لام الف لگا, یہاں پہ اعراب کی حالتیں بھی بتائی گئی ہیں کہ جب تین دفعہ زبر آتا ہے نارملی زیادہ تر پہ آتا ہے, کبھی جیسے شاری با جو ہے وہ ایکسیپشنل کیس تھا, اس طرح کے آ جاتے ہیں. لیکن فعلہ اس ایک مرد نے کیا, فعلہ لام الف اینڈ پہ لگا دیا تو الف کے اضافے کے ساتھ ان دو مردوں نے کیا. فعلو ان سب مردوں نے کیا, فعلتا تو ایک مرد نے کیا, فعلتما تم دو مردوں نے کیا, اور فعلتم اس کو میں کہتی ہوں کہ تا تما تم ایک تم دو اور تم سب. ٹھیک ہے, فعلتا تو ایک مرد نے کیا, فعلتما تم دو مردوں نے کیا, اور فعلتم تم سب مردوں نے کیا. پھر یہاں پہ آتا ہے فعلتو, اب یہاں پہ دیکھیں فعلتا ہے اور یہ فعلتو, تو اس کی میں نے آپ لوگوں کو ایک پہچان بتائی تھی, تا کا مطلب تم اور تو کا مطلب میں, تا کا مطلب تم یعنی کہ تو اور تو کا مطلب میں. ٹھیک ہے, تو فعلتو میں نے کیا اور فعلنا ہم نے کیا. جیسے میں نے کل آپ کو ایک ایگزامپل دی تھی, ربنا ہم بولتے ہیں نا اینڈ میں نا آتا ہے تو ہم کہتے ہیں کہ ہم اے ہمارے رب, نا اینڈ میں آ گیا تو ہمارا, تو فعلنا ہم نے کیا. اس کے بعد نیکسٹ سلائیڈ دیکھ لیتے ہیں. پھر ہم نے میں نے آپ لوگوں کو اس کی تھوڑی سی پریکٹس کروائی تھی, ٹھیک ہے, اور اس کے بعد جو ہے یہ کچھ ورڈز ہیں, اس سے ہم نے جو ہے اس کی گردانیں بنائی تھیں. کل ہم یہ سارا کچھ کر رہے تھے, چلیں آج تھوڑا سا کل والا ریوائز کر لیتے ہیں. کون ریوائز کرے گا تاکہ جو ابھی اسٹوڈینٹس ہیں ان کا بھی ریوائز ہو جائے. ہاں جی فعلہ, فعلہ, ہاں جی ملیحہ, ملیحہ ہی ریوائز کریں گی. زینی آپ نے کیا ریوائز کل والا سبق؟ میم میں نے کل والی کلاس نہیں لی, میں نے فرسٹ ٹو کلاسز لی ہیں ابھی, وہ میں نے کر لی ہیں. اچھا وہ کر لی ہیں, اچھا کل والا بھی لیکچر دیکھ لیجیے گا. ہاں جی ملی آسم, گردانے جلدی سے ریپیٹ کر دیں. اوکے چلیں جناب میں کرتی ہوں. ٹھیک ہے, کل ہم نے کیا تھا تا تما تم, ٹھیک ہے, اور اس سے پہلے جیسے میں نے آپ کو یہ دیکھے یہاں پہ گردان میں دیکھیے گا, وعلیکم السلام, فعلا فعلا فعلتا فعلتما فعلتم فعلتو فعلنا, فعلتو تو ایک مرد نے کیا, فعلتما تم دو مردوں نے کیا, فعلتم تم سب مردوں نے کیا. پہلے تو میں نے ان کو یہ کروایا تھا اور اینڈ پہ میں نے تو اور نا والا کروایا تھا. ہاں جی آ جائیں بھائی ملیحہ, کاتبہ سے. جی کتبا کتبا کتبو کتبتا کتبتبا کتبتم کرا کرا کرو کرتا کرتما کرتم نصر نصر نصرو نصرتا نصرتما نصرتم ضرب ضرب ضربو ضربتا ضربتما ضربتم طلب طلب طلبو طلبت طلبتما طلبتم ذهب ذهب ذهبو ذهبت ذهبتما ذهبتم قتل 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 قتلوا قتلت قتلتما قتلتم جعل جعل جعلوا جعلت جعلتما جعلتم فتح فتح فتحوا فتحت فتحتما فتحتم دخل دخل دخلوا دخلت دخلتما دخلتم شرب شرب شربوا شربت شربتما شربتم وجد وجد وجدوا وجدت وجدتما وجدتم كفر كفر
كفروا كفرت كفرتما كفرتم وصل وصلا وصلوا وصلت وصلتما وصلتم خلق خلقا خلقوا خلقت خلقتما خلقتم بعث بعثا بعثوا بعثت بعثتما بعثتم رزق رزقا رزقوا رزقت رزقتما رزقتم. ये जो नाम देख लें इंग्लिश लिटरेचर के स्टूडेंट्स माशाल्लाह इतनी अच्छी अरबिक वर्ड है. ठीक है चलें जनाब अब आगे चलते हैं लेसन की तरफ.